بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک دفعہ پھر پروگرام میں خوش آمدید کہوں گا۔ رحمت رمضان ٹرانسمیشن کا سلسلہ جاری ہے۔ آج ہم ٹاپک ڈسکس کر رہے تھے عفو درگزر کے عنوان سے، ہمارے ساتھ پروفیسر صاحب موجود تھے، انہوں نے بہت خوبصورت گفتگو کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری زندگی عفو درگزر کا نمونہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مکہ کے موقع پر تشریف لے گئے تو اس وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے بخشش اور معاف کر دینے کی جو روایت قائم کی گئی، اس کی تاریخ عالم میں کوئی مثال نہیں ملتی۔ ہمیں اپنی زندگیوں میں برداشت کا رویہ پیدا کر کے، معافی اور درگزر کا رویہ پیدا کر کے، معاشرے کے تمام تر متشدد رویوں کو ختم کرنا ہوگا۔ یہی اسی میں ہماری بقا ہے اور یہی ہماری کامیابی کی ضمانت ہے۔ میں بڑھوں گا ملک فلک شیر فلکی صاحب کی طرف ایک دفعہ پھر، اور ان سے التماس کریں گے کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سعادت حاصل کریں۔ اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا، اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا، یا خواب میں آ جانا، اے پردہ نشین دل کے پردوں میں رہا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا۔ اور میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا، امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ۔ روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا، اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا۔ اور مجرم ہوں جہاں پر کا، محشر میں بھرم رکھنا، رسوا کملی میں چھپا لینا، رسوا زمانہ ہوں کملی میں چھپا لینا، منظور دعا میری اے حبیب۔